بد مذہب مولویوں کی ایک بہت بڑی تعداد سوشل میڈیا اور یوٹیوب پر پائی جاتی ہے. طارق جمیل. جی ہاں، بد مذہب مولویوں کی اگر ہم لسٹ پر غور کریں تو سب سے اوپر نام طارق جمیل کا نظر آتا ہے. جیسی شہرت طارق جمیل کو حاصل ہوئی، ویسی شاید کسی اور کو حاصل نہ ہوئی. ان کی فین فالوئنگ بہت زیادہ ہے. کئی سنیوں کو بھی دیکھا گیا کہ طارق جمیل کے رونے اور دھونے کی وجہ سے اسے وہ سنتے ہیں اور پسند بھی کرتے ہیں. طارق جمیل سلے کلیت کو پروان چڑھانے والوں میں سے ہے. یوں تو بظاہر سلے کلیت بہت ہی میٹھی معلوم ہوتی ہے، جسے اتحاد امت وغیرہ کی باتیں بظاہر سننے میں اچھی لگتی ہیں، مگر جب کوئی اس میں ڈوب جائے تو یہ دروازہ کفر تک پہنچا دیتا ہے، کہ اس وجہ سے کافروں کے کفر میں بھی شک کیا جاتا ہے. سلے کلیوں کا نعرہ کہ سب صحیح سب برابر ہیں، یہ بہت خطرناک شیطانی چالو وار ہے. دیکھا گیا ہے کہ جو سلے کلیت کے مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے، وہ احادیث میں وارد فرامین کو بھی ٹھکرا دیتا ہے، اور یہ اتنا خطرناک ہے کہ اس سے اسلام اور غیر اسلام سب کو صحیح ماننا لازم آتا ہے. شاید یہ کہنا غلط نہ ہو کہ اس صدی میں سلہ کلیت سے بڑا کوئی فتنہ نہیں. رہی بات مولانا طارق جمیل کے بیانات کی، کبھی کبھی یوں محسوس ہوتا ہے گویا فلم کی کوئی شوٹنگ چل رہی ہو. مولانا صاحب کا خاصا ہے کہ مولانا ایکٹنگ بڑی اچھی کرتے ہیں، تو ہم نے یہ ضرورت محسوس کی کہ اب وقت آ چکا ہے کہ ہم مولانا طارق جمیل کا رد کریں اور آپ کے سامنے ان کے گندے اور گھٹیا عقیدوں کو پیش کریں، اور آپ قرآن و حدیث کی روشنی میں خود فیصلہ کریں کہ کیا مولانا طارق جمیل وہ شخص ہے جسے سنا جا سکتا ہے. فیصلہ آپ کے ہاتھ ہوگا، آنے والی ویڈیوز کا انتظار کیجیے. ہم گستاخانِ رسول سے بیزار ہیں، ہم گستاخانِ رسول سے بیزار ہیں، ہم گستاخانِ